لیٹے ہیں چوک میں اور آپ کے پیٹ زخمی ہے جیسے، میں بڑا حیران ہوا، میں اس ایڈوکیٹ کے مولوی صاحب سے ان کی بریف کی، میں نے پوچھا جی تو بڑی جی بات، میں نے ان کو بریف کرا، میں نے کہا جی ان کے بچے آپس میں لگے، وہ تو ان پتہ ہی ہونا جی جی ہاں، جو انہوں نے عبد الحسین صاحب تھے میرے گھر سے شادی ہوئی اسی سے پنڈ لگا، دوسرا لڑکا سی نا کاکا صاحب تیرس میں سے، تو یہ پیٹ کا کام ہوتا ہے، پھر میں نے وہ زخمی حالت میں آج توڑنا لینا، میری بہت پرانی دکان ہے ادو حکیم صاحب، ادو تا دیسی دکان پیپل نکلے تو یار کوئی ایسا بندہ ہمارے ساتھ مسلک ہے جو تیری راہ میں شوق کے ساتھ چل رہا ہے، اگر وہ آدمی آپ کو مل جائے جب آپ جائے گا پوچھیں گے تو آپ سلیکٹ کر لیں، سب لوگ کے اندر بہت کچھ ایسی چادر لیا کے دو جی جس پہ لکھا نہ ہو دادر صاحب کی، بڑا اچھا ہے۔